اف انت تنقذ من فی النار, تو اے نبی علیہ السلام آپ ایسے شخص کو چھڑوا لیں گے آگ سے؟ لو جی کوئی ہو رہا ہے گنجائش ہے, یہ سنگولر کے سیگے سے نبی علیہ السلام کو خطاب ہو رہا ہے کہ جس کے اوپر ہم نے عذاب کا فیصلہ کر دیا ہے, اف انت, اے نبی کیا تم تنقذ من فی النار بچا لے گا ایسے شخص کو جس کو ہم نے آگ میں پھینک دیا ہے؟ تو لیکن مسلمان کا کہتا ہے, مسلمان کہتا ہے جی خدا کا پکڑا چھڑائے محمد, محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا. ہاں, اور اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے, اے نبی علیہ السلام افمن حق علیہ کلمت العذاب, جس کے اوپر اللہ نے عذاب کا فیصلہ کر دیا, اف انت کیا تم تنقذ من فی النار ایسے شخص کو آگ سے بچا سکتے ہو؟ سرکار میں پھر وہی جملہ بولوں گا, جو رب قرآن اور سنت میں آیا وہ اور ہے, اور جس رب کا تعارف ہمارے آباؤ اجداد ماں باپ اور علماء نے کروایا وہ رب اور ہے.